شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا کر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا کر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا اپ سبحان اللہ اور اونچیا تو سبحان اللہ گر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا گر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا آپ کا کون سا ہے ہے مجھ کو یقین ہے مجھ کو آپ کو یقین ہے آپ نے زور سے کہنا کہ سیرت عثمان لکھے گا گر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا پورا مجمع بولے گر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا جب دست نبی پاک بنے ہاتھ غنی کا سیرت عثمان لکھے گا کر شرم حیا پر کوئی دیوان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا قرآن کی حفاظت کا کہیں ذکر چھلا تو قرآن کی حفاظت کا کہیں ذکر چھڑا دو قرآن کی حفاظت کا کہیں ذکر چھڑے گا قرآن کی حفاظت کا کہیں ذکر چھڑا دو حافظوں سے مخاطب بچوں سنو سنو غور سے جو نسخہ قرآن تیرے ہاتھ میں پہنچا جو نسخہ قرآن تیرے ہاتھ میں پہنچا ہم پر ہے یہ عثمان کا احسان لکھے گا ہے مجھ کو یقین سیرت عثمان لکھے گا کر شرم
رشید قرآن حضرت عثمان بولو ناشید قرآن ناشید